سوشل ہیلتھ پروٹیکشن جو ہمارا صحت انصاف کارڈ ہے وہ بھی ہم ایکسپینڈ کریں گے پاٹا میں ان شاء اللہ. ویل دیٹ از اے ویری گڈ آئیڈیا, وی لک ان ٹو اٹ, لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم بچوں کو گھر تک ان کے گھر تک جائیں اور ان کو ویکسینیٹ کر پائیں وہاں پہ. سو وٹ ایور از پاسبل, اگر وہ یہاں پہ آئیں یا ہم ان کے پاس جائیں, دا ٹارگیٹ از کہ وی شوڈ امیونائز ویکسینیٹ 95% آف آر چلڈرن. سو دیٹس دا ٹارگیٹ, تاکہ آنے والے 2-3 سالوں میں پھر ہمارا آؤٹ بریک نہ ہو, اور رادر وی اچیو دا ٹارگیٹ کہ 2020 تک ہم فلی میزلس کو یہاں سے ایلیمینیٹ کر سکیں. بٹ انلیس آپ کو کمیونٹی سپورٹ کرے گی, پیرنٹس نہیں سپورٹ کریں گے, تو ہاؤ ڈو یو سی ویل دس از واٹ وی ایکسپیکٹ فرام آل دا پیرنٹس, کہ دے شوڈ سپورٹ اس بیکاز وی آر کیئرنگ اباؤٹ دیئر چلڈرن. So they should care about us, they should also care about their children. تو ان کی سپورٹ تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ ہمیں سپورٹ کریں. ہم وٹ ایور اٹ ٹیکس وی آر گوئنگ ٹو میک دس کمپین اے سکسیزفل ون, اور اس میڈیا کے اس پلیٹفارم سے میں ان کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ دے شوڈ ویکسینیٹ دیئر چلڈرن, دے شوڈ کوآپریٹ. آفٹر آل یہ ساری چیز ان کے بچوں کی صحت اور مستقبل کے لیے. اچھا سر یہ بتائیے کہ یہ برن سینٹر جو ہے اور جو ہیپاٹائٹس کے لیے جو ٹریٹمنٹ سینٹر ہے, وہ ابھی تک ان کا افتتاح کیوں نہیں ہو سکا, جب آج یا روز صوبے میں وہ چلنے کے واقعات بھی نما ہو رہے ہیں اور اس سے بھی بہت زیادہ. اچھا کیوں کا تو آپ کو زیادہ پتہ ہوگا مجھ سے کہ کیوں نہیں ہوگا, میرے 40 دن ہوئے ہیں دفتر میں, تو یہ میں آپ کو وہ سیٹسفائی کر سکتا ہوں اس بات پہ کہ آئی ول میک شیور کہ آپ کا برن سینٹر ود ان اے منتھ ان شاء اللہ اٹ از انوگریٹڈ. ہاسپٹل میں کافی فیسلٹیز کی پرابلم آ رہی ہے, بریتھنگ کی جو اکوپمنٹ ہے وہ وہاں پر موجود نہیں ہے, کافی کمپلینٹس آتی ہیں, اس کا کوئی نوٹس وغیرہ لیں گے؟ کیونکہ کافی جو مریض ہیں وہ اس بارے میں شکایت کرتے ہیں اور ریفر کر دیا جاتا ہے لیڈی ریڈنگ کو یہاں پر کے پی ایس کو, کیونکہ وہاں پر اکوپمنٹ ابھی تک نہیں پہنچا. دیکھیں نوٹس سارے صوبے کا ہم لے رہے ہیں, پچھلے ہفتے آئی ہیڈ 2 میٹنگز ود دا ڈی ایچ اوز اینڈ دا ایم ایس, دونوں کو میں نے یہ ٹارگیٹ دیا ہے کہ ود ان 3 ویکس مجھے آپ یہ اپنے ہیومن ریسورس کے بارے میں مجھے وہ رپورٹ دیں, اور اپنی اکوپمنٹ کے بارے میں بھی مجھے رپورٹ دیں کہ کہاں پہ آپ کے پاس کمی ہے, تاکہ وہ کمی ہم پوری کر سکیں. نوی اصلاحات دلتا په خبر پختونخوا کې او په قبایلی سیمو کې کم کیدل. جیسے چند پہ جی چاہے زمونگا چکم شاتا پنجو کالو پرفارمنس ہو ان داغے کنٹینویشن منکو لگیا یو خیبر پختونخوا کے, ان شاء اللہ تاسو تبا خو پرفارمنس در کو ہیلتھ سیکٹر کے شاتا دل زمونگ فوکس زیاد کو ٹرشری ہیلتھ کیئر ہو,
کم داغت ہسپتالوں نے دی میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹس دی کہے کہ دا میڈیکل ایم ٹی آئی ایکٹ مونگا شروع اور می مور کرتی ہسپتال دے زل دے پنجو کالو کی زمون فوکس پر پریونٹیو پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر دے چھ کم شروع کی کہ دا دخل کو دا دروازے نہ دا کور دروازے نہ والا ہی تر ڈی ایچ کیو ہاسپٹل پورے دے دوران جی سورا فیسلٹیز دی ہیلتھ کیئر دا بمونگ ڈیولپ کو دا بمونگ فوکس وی اومدا شے بفاٹا کیم کو قبائلی سیمو کے دا صحت محکمہ کے کو گورو نمونگ اگل تکی لوی اسپتالون نوی نو دا پی خور چی کم دیر اسپتالون دی پدی بندے بوجھ دیر زیاد سیوا دے اگل تکی دا نوی اسپتال دا جوڑا گولو دا پارا سیرا دا دسی چلتا ہے جی فاٹا کے فاٹا جی کم نوی ڈسٹرکٹس دی مونگ اخبل دا خیال دے لکا وی بین ڈسکسنگ دس چی کم از کم دو ٹرشری کیئر ہاسپٹل مونگ التا شروع کو ایٹ لیسٹ شروع بنیاد ورتا کی دے پنزو کالو کو اگین مونگ بزیاد فوکس پا دے باندے وی جی ارا پریونٹیو اور پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر باندے مونگ فوکس اکو فاٹا کیم اور دی صوبے کیم اور سرچی دا کم موجودہ ہسپتالوں نے دی صوبے غٹ ترشی کیئر ہاسپٹل سیدھا مضبوط ہو بتا دا مونگا سر تا صحت کارڈ خبر تا سو دا فاٹا دا پارا بتا دا ملکوی چھ سوم سنگا باکاوے کل نمال دا شروع صحت کارڈ بارے کی بزتا سو تدا ہوا ہے مجھے فاٹا تا مونگا دا صحت کارڈ ایکسپینڈ تو لگیا یو اٹ از اے فیڈرل گورنمنٹ فیڈرل گورنمنٹ از گوئنگ ٹو فنڈ اٹ اور ایکسپینڈ تو ہوئے اور دے موجودہ صحت کارڈ کے مونگ الگ ڈیزیز کوریج زیاد کڑے دے نور فیسلٹیز مور کڑی دے نو آبا مقیتا میزلز کمپین حوالے سر آخر بتا ہوگا چیز بس میزلز کمپین بارے کے خوزد آئے میں چیدا یو لائف تھریٹننگ ڈیزیز دے وائرل ڈیزیز دے کنٹیجیس ڈیزیز تقریباً 11,000-12,000 معشومان پہ افیکٹ شی ہوا تقریباً 21 صوبوں کے مور دین 90% معشومان ہائی رسک باندھے دی نو ممتدا پکار دی جخبل بچی چی دی یو گورنمنٹ فیسلٹی ورک یو فیسلٹیشن ورک چی دوی رہو باس وہ منگ خپل منگ خپل معشومان بوز اور نور خلق کم انکریج کو جدا ویکسینیشن ہو کی اور دا کال 2020 پورے جمونگ دی میزلز بیماری نا ہمیشہ دے پار اخلاص شو خلق چکن دی مشمانا ہوئی تے ویکسینیشن نا ملے گی دے اگاہی دا پار اسے کوئی اور آیا ممکن دے جو دمرا غرط تعداد کی مشمان بے سپار کی گئی 2016 کی مندہ ریکارڈ تو رشی اویرنیس ہو جی مونگ طرف نہ بعد ہوئی تو ویکسین ہم ملاوے گی مونگ طرف نہ بعد ہوئی تو ہیومن ریسورس خلق بن ہوئی جی آپ زی اور ویکسین اور مونگ طرف نہ اویئرنس ایم وی جی اور تو وایو جی کائنڈلی خپل بچی صحت اور زندگی دا پارا تا سدا ویکسینیٹ کئی اس کا سوک زور زبردستی کئی اور نہیں کئی نو پاگی باندھے کوئی ہو کہ سم زور سو سڑے نشی تیرا والے خدا دے جی زمونگ طرف نہ ویکسین امی خلق پامی اور زمونگ دا ٹارگٹ دے جی 95% معشومان ویکسینیٹ شی دے کال خطرہ مہم کے لیے سب سے پہلے تو ہم نے یہ خطرہ سے بچاؤ کے مہم کی لانچ سرمنی ابھی انوگریٹ کی وی ہیو لانچ دا کیمپین آفیشیلی لانچ اٹ یہ 12-13 دن یہ کیمپین چلتا رہے گا اور یہ ہمارا ٹارگیٹ ہے بس یہ میسج میں دینا چاہوں گا پیرنٹس کو کہ وہ بھی انکریج کریں اور حصہ لیں اس مہم میں اور اپنے بچوں کو ویکسینیٹ کرائیں تھینک یو سر مجھے بتائیں ابھی جو آپ نے اناؤنس کیا اندر 12 روزی کیمپین ہے آپ کا اس میں کیا کردار ہوگا جیسے کہ اپنے کام کو کھول دیا جائیں گے اس حال میں تھوڑا سا بس جی میرا کردار تو آج سے شروع ہو گیا ہے وی آفیشلی لانچ دا کیمپین اور انشاءاللہ یہ آنے والے دنوں میں میں خود بھی جاؤں گا فیلڈ میں مائی ڈپارٹمنٹ کے لیے اچھی طرح اور ان کو میں انکریج کر پاؤں کہ ہمارا جو ٹارگیٹ ہے کہ 95% آف دا چلڈرن ان کے بھی
آر ٹو بی ویکسینیٹڈ دس ایئر. تو وہ ٹارگیٹ اچیو کرنے کے لیے میں خود بھی جاؤں گا فیلڈ میں, اینڈ آئی ول میک شیور کہ دا ویکسینز آر اویلیبل, اور جو ہیومن ریسورسز کے لیے چاہیے, جو میڈیکل ورک فورس چاہیے, وہ موجود ہو فیلڈ میں اور وہ اپنا کام کریں. تھینک یو. ڈائریکٹر